Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وہ جس کے لیے محفل کو لیل سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کو لیل سجی ہے پھر دوش بڑی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کو لیل سجی ہے پھر دوش بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ حشر میں وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے اللہ غفر لا علم اشرح لك صدرك میں صبح دن سے ورفعنا لك ذکرك اللہ کا فرمان علم اشرح لك صدرك من صبح دن سے ورفعنا لك ذکرك جس ذات کا قرآن جس ذات کا قرآن جگر زری ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی خیر رسول ہے مخدود عمر بھی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدود عمر بھی ہے وہی والی کل ہے فرید زر اس پر ہی نظر سار زمانے کی لئی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ